السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے بلی۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ صبح 9 بجے کے قریب زیبا کے سسرال کی کال آئی۔ ہم بے خبر سوئے ہوئے تھے، ان کی کال سے ہی جاگے۔ مراد سنجرانی صاحب، آپ کیا بک رہے ہیں؟ ہوش میں تو ہیں؟ آغا جان دہاڑے۔ میری بھی آنکھ کھل گئی۔ کیا ہوا ہے؟ جلدی اٹھیں صوبیہ، زیبا کے گھر جانا ہے۔ آغا جان ہوا کیا ہے؟ عجیب بے یقینی کی کیفیت میں آغا جان نے مجھے دیکھا اور دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھتے چلے گئے۔ صوبیہ، رضا۔ کیا ہوا ہے رضا کو؟ رضا کی تشدد زدہ لاش ملی ہے۔ او میرے خدا، کہاں، کیسے؟ ہمارے ذہن مفلوج ہو کر رہ گئے تھے۔ ایک روز پہلے جس بیٹی کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا تھا، اسی کا گھر اجڑنے کی خبر سے دن کا آغاز ہوا۔ او میری زیبا۔ آغا جانی کے اس انکشاف پر میرا بھی منہ کھلا کا کھلا رہ گیا تھا۔ رضا کی تشدد زدہ لاش؟ ہاں اذان میاں، مگر کہاں؟ کوئی خاندانی تنازع؟ ہاں، خاندانی دشمنی، مگر رضا کی نہیں، زیبا کی۔ رضا کی تشدد زدہ لاش اس کے کمرے سے برآمد ہوئی اور کمرے کے اندر صرف زیبا تھی۔ پھر آپ لوگ سکھر گئے؟ ہاں، ہم دونوں اور وجاہت سکھر پہنچے۔ وہاں پہنچ کر کیسے ہمارا استقبال ہوا ہوگا، کیا کچھ ہمیں کہا سنا گیا ہوگا، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ جگ ہنسائی ہوئی تماشا بن گئے تھے ہم۔ زیبا گھر میں موجود نہیں تھی۔ او وہ کہاں گئیں؟ ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی پولیس آ چکی تھی، ہمیں بعد میں اطلاع دی گئی۔ وہاں نوکرانیاں کمروں کے باہر راہداریوں میں ہی سوتی تھیں، کب بی بی صاحبوں کو کوئی کام ہو کب وہ حاضر ہو جائیں۔ زیبا کے کمرے کے باہر سوئی نوکرانی نے صبح ہوتے قریب 4 بجے عجیب سی آوازیں سنی۔ غور کیا تو معلوم ہوا چھوٹے سائیں کے کمرے سے آ رہی ہیں۔ قریب جا کر سنا تو سائیں کی چیخو پکار سنائی دی۔ نوکرانی نے صبح فجر کے بعد زیبا کی ساس کو بتایا۔ انہوں نے اپنے شوہر کو اور وہ رضا کے کمرے کی طرف بڑھے۔ دروازہ کھلا تھا اور رضا کی ادھڑی ہوئی لاش کے پیر میں زیبا کا دوپٹہ بندھا تھا اور وہ پنکھے سے لٹکی ہوئی تھی۔ جگہ جگہ سے اس کے جسم سے گوشت غائب تھا۔ بیڈ کی دوسری طرف زیبا بیٹھی اپنے خون میں لتھڑے ہاتھ چاٹ رہی تھی۔ رضا کے والد نے فوراً پولیس کو بلایا اور لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی۔ پولیس نے زیبا کو حراست میں لے لیا۔ جب ہم پہنچے تو یہ تمام کارروائی ہو چکی تھی۔ اس ذلت رسوائی کے بعد وہاں ٹھہرنا مشکل تھا۔ دکھ سے ہم نڈھال تھے، مگر زیبا کے متعلق یہ سب اس کے سسرال والوں سے سن کر خوفزدہ بھی تھے۔ میں اور آغا جان تعویذ کے بارے میں سوچ رہے تھے، جبکہ وجاہت ان سب باتوں سے لا علم تھا۔ دل اندر ہی اندر ڈوب رہا تھا اور کہیں نہ کہیں یہ ڈر غالب آ گیا تھا کہ زیبا کا تعویذ اس کے گلے میں نہیں ہوگا۔ انجان شہر میں تلاش کرتے کرتے پولیس اسٹیشن پہنچے۔ آغا جان کی ہمت نہ تھی کہ اس حال میں بیٹی کو دیکھیں، اور ہم دونوں کو کوئی ثبوت کی ضرورت نہیں تھی کہ قاتل کون ہے۔ تفتیشی افسر سلمان غوری کی اجازت سے ایک سپاہی مجھے اور وجاہت کو اس حوالات تک لے گیا جہاں زیبا تھی۔ 2 دن میں ہی وہ پہچانی نہیں جا رہی تھی۔ زرد رنگت آنکھوں میں گڑھے۔ زیبا، زیبا میری بچی، یہاں آؤ، ادھر دیکھو، مگر وہ گھٹنوں میں منہ دیے بیٹھی رہی۔ وجاہت نے بھی بہت پکارا مگر زیبا نے ایک نہ سنی۔ وجاہت نے کہا یہ صدمے کا اثر ہے، جبکہ میں اصل وجہ جانتی تھی۔ میں نے اسے پکارا، ابا یومی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی چلتی ہوئی نزدیک آئی۔ ہمارے درمیان حوالات کی سلاخیں تھیں، ورنہ جن شعلہ بار نظروں سے اس نے مجھے دیکھا تھا شاید وہ ہمارا حال بھی رضا جیسا کرتی۔ نزدیک آ کر وہ مجھے گھورنے لگی اور اچانک کہکا مار کے ہنسی، بہت خوفناک ہنسی۔ میں نے دیکھا اس کی زبان اور دانتوں سے ابھی بھی خون جھلک رہا تھا۔ اس کے گلے میں تعویذ نہیں تھا اور ابا یومی کہنے پر اس کا رد عمل اس بات کا خماس تھا کہ یہ زیبا نہیں،
وجاہت کچھ نہ سمجھنے والی کیفیت میں ہمیں دیکھ رہا تھا۔ ہبایومی کی بک بک جاری تھی۔ وجاہت کچھ سمجھ نہ پائی مگر میں جانتی تھی کہ اس نے گفتگو کے لیے اب وہی پینترا اختیار کیا ہے۔ یا اللہ، مجھے بے اختیار رابعہ یاد آئی۔ وجاہت تفتیشی افسر کے ساتھ بات کرنے رکے اور ہم گاڑی میں آ بیٹھے۔ آغا جان پریشانی کے عالم میں باہر ٹہل رہے تھے۔ ہماری اڑی رنگت نے انہیں حقیقت سے آگاہ کیا، وہ بھی گاڑی میں آ بیٹھے۔ کیا کہتی ہے؟ کچھ نہیں، بس کھوئی کھوئی سی تھی۔ دوسرا رضا کی ناگہانی موت کا صدمہ، اور تیسرا ڈر، آغا جان کی زندگی کو لاحق خطرہ۔ ہم رو پڑے۔ اذان میاں کیا کہتے آغا جان سے کہ وہ کیا کہتی ہے؟ دھمکانے کے علاوہ کیا کہا ہوگا اس نے؟ اسی اثناء میں وجاہت ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھے اور بتایا کہ مراد سنجرانی نے قتل کی FIR زیبا کے خلاف کروائی ہے۔ اس کی نوکرانی نے گواہی دی ہے۔ یہ وڈیرے اپنی دولت کے بل پر سب خرید لیتے ہیں۔ یہ بھول جاتے ہیں کہ انصاف کرنے والی ذات سب جانتی ہے۔ آغا جانی، زیبا اپنے ہی شوہر کا قتل کیوں کرے گی؟ آپ نے دیکھی اس کی حالت؟ آذان میاں، صدمے نے اس کے ہوش و حواس چھین لیے تھے۔ اتنے بڑے حادثے پر کوئی نارمل لڑکی ایسا ریئیکٹ کرے گی؟ اور آغا جانی، آپ نے سنا وہ کیا بول رہی تھی؟ ایک لفظ بھی سمجھی؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ مجھے اس کی کوئی بات سمجھ نہیں آئی۔ اتنے میں وجاہت کو شدید غصہ آ گیا۔ آغا جان، میں مراد سنجرانی کو چھوڑوں گا نہیں۔ میں اس قتل کی تہہ تک جاؤں گا۔ میں اپنی معصوم بہن کو ان وڈیروں کی دشمنی کی بھینٹ نہیں چڑھنے دوں گا۔ ارے شادی نہیں کرنی تھی تو نہ کرتے۔ اتنا بڑا جرم کسی کا گناہ زیبا پر کیسے ڈال سکتے ہیں یہ لوگ؟ ہم دونوں چپ چاپ وجاہت کی باتیں سن کر سوچ رہے تھے کاش ایسا ہی ہوتا، مگر حقیقت کچھ اور ہی تھی جو وجاہت سے چھپی ہوئی تھی۔ وجاہت نے ہمیں تسلی دی کہ وہ 2-3 روز میں بیل کرانے کی کوشش کریں گے، تب تک ہم کسی ہوٹل میں ٹھہرنے کا بندوبست کرتے ہیں۔ اذان میاں، ہم پھر اسی 2 دھاری تلوار پر آ کھڑے تھے۔ آغا جان کو بچاتے تو زیبا کو کھو دیتے، اور زیبا کو بچاتے تو آغا جان کو کھو دیتے۔ ایک مستقل اذیت میں تھے، کیا کریں؟ بیل کروائیں تو زیبا کو رکھیں گے کہاں، اور نہ کرائیں تو کیا مرنے کے لیے چھوڑ دیں؟ واقعی آغا جانی، یہ ایک مشکل مرحلہ تھا۔ پھر آپ لوگ سکھر میں ٹھہرے یا کراچی واپس آئے؟ وجاہت چاہتے تھے کہ ہم رکیں، مگر آغا جان نے کراچی آنے کا فیصلہ کیا کیونکہ وہ کوئی تدبیر کرنا چاہتے تھے۔ وجاہت سکھر میں رکے اور زیبا کی بیل کروانے کے لیے سر توڑ کوشش میں لگ گئے۔ کراچی آنے کے بعد آغا جان نے بھائی عبدالسلام سے رابطے کی کوشش کی مگر بے سود۔ کچھ اور عامل حضرات سے رابطہ کیا مگر کوئی ایسا کامل نہ مل سکا۔ ہم مایوس ہو گئے تھے۔ وہاں وجاہت کی مسلسل کوشش سے زیبا کی ضمانت کے آرڈر مل گئے تھے، کیونکہ جیل، عدالت اور ڈاکٹر سبھی کو زیبا کی دماغی حالت پر شک تھا۔ مراد سنجرانی زخمی شیر کی طرح دہاڑ رہے تھے۔ ان کا غم بھی کم نہ تھا، ہمیں ان سے بھی دلی ہمدردی ہے۔ اذان میاں، لاشا اور جوان اولاد کا لاشا، اور اس کو یوں بے دردی سے قتل کیا گیا ہو، برداشت کرنا کیا آسان کام تھا؟ یہ سادات کا ہی حوصلہ تھا، یہ مولا علیہ السلام کی ہی شانے تھے جو جوان لاشیں اٹھاتے رہے، قربانی پر قربانی دی، اور آج لوگ کہتے ہیں کیوں سوگ مناتے ہو؟ وہ تو شہید ہوئے۔ شہید کو مردہ جان کر ان کا سوگ نہ مناؤ، آنسو نہ بہاؤ۔ ارے عقل کے اندھو، سوگ ان کی شہادت کا نہیں، ان کی مظلومیت کا ہے۔ دکھ ان کی موت پر نہیں، ان کے مصائب پر ہے۔ آنسو ان کی اذیت پر ہیں، شرمندگی کے ان کو شہید کرنے والے بھی کلمہ گوہ تھے۔ اذان میاں، مولا ہی سہ گئے، کوئی اور ہوتا تو کلیجہ پھٹ جاتا۔ ہم دیکھیں کہ سوگواری عزاداری کی ممانعت کرنے والے ایسے کڑیل جوان تمہارے بیٹے بھائی اس بے دردی سے روندے جائیں۔ ہم دیکھیں کہ تم کس طرح صبر کرو گے، کیسے برداشت کرو گے۔ ایک موت ہو جائے سالوں سال نہ بھولنے والوں، کیسے کوئی ان کڑیل جوانوں کے سر بریدہ لاشیں، بازو، سینے بھول سکتا ہے؟ باخدا ہم نہیں بھول سکتے کہ امت نے کیا ستم ڈھایا۔ اتنا کہہ کر آغا جانی رو پڑی، اور میری آنکھ ان کی پیروی میں نم تھی، اور دل میں بس یہی دعا کہ رب رحیم اہل بیت کے صدقے ان کی مشکل آسان کر دے۔ آغا جانی کو پانی پلایا، تسلی دی کہ سامنے سے نرس آتی نظر آئی۔
زیبا ہمدانی کے ساتھ آپ ہیں؟ جی کہیے۔ میرے ساتھ آئیں۔ او خدا رحم۔ نرس ہمیں ڈاکٹر شہاب الدین غوری کے روم تک لے گئی۔ شہاب الدین غوری وجاہت ہمدانی کے دوست ہیں اور زیبا کے ٹریٹمنٹ کے انچارج۔ تشریف رکھیے۔ مسز ہمدانی آپ کو زحمت یوں دی ہے کہ میں آپ کو بتا سکوں۔ زیبا کی حالت نازک ہے، اس میں خون بتدریج کم سے کم ہوتا جا رہا ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ فیملیز مطمئن نہیں ہوتی اور مریض کو دوسرے اسپتال منتقل کرا لیتی ہیں اور پھر کیس کرا دیتی ہیں کہ ڈاکٹروں کی غفلت کے باعث یہ ہو گیا وہ ہو گیا، خون چوری کر لیا گیا، مریض تو بے ہوش تھا، ہمیں تو پتہ نہیں ڈاکٹروں نے کیا کیا کیا، نتیجتاً اسپتال بدنام ہوتا ہے۔ زیبا ہمدانی کی مکمل ٹریٹمنٹ بے ہوشی کی حالت میں ہو رہی ہے۔ ملاقات کے کوئی مخصوص اوقات نہیں ہے، سب کچھ آپ کے سامنے شفاف طریقے سے ہو رہا ہے۔ مسز ہمدانی وجاہت میرا دوست ہے، آپ کے علم میں ہے یہ بات اور آپ کا مجھ پر بھروسہ ہی آپ کو یہاں لاتا ہے، مگر اسپتال کے کچھ قاعدے قانون ہیں، مجبوراً مجھے ان کی پاسداری کرنا پڑے گی۔ زیبا کے معدے میں زخم ہے اور مسلسل خون کی کمی کے باعث اس کی حالت مزید بگڑنے کا ڈر ہے۔ آپ پلیز اس فارم کو فل کر دیں کہ کسی بھی انتہائی صورتحال میں اسپتال ذمہ دار نہیں ہوگا۔ مجھ پر بھروسہ رکھیں، میں پوری کوشش کروں گا کہ زیبا جلد از جلد صحت یاب ہو جائے، یہ بس ایک رسمی کارروائی سمجھیں۔ آغا جانی نے میری طرف فارم بڑھا کر تصدیق چاہی۔ فارم میں زیبا کی موجودہ حالت درج تھی اور تقریباً وہی باتیں جو شہاب الدین غوری نے کی تھیں۔ آغا جانی نے ان پر دستخط کر دیے۔ ان کے ہاتھوں کی لرزش واضح ثبوت تھی کہ اب وہ زیبا کی صحت کی طرف سے بھی نا امید ہو چکی تھیں۔ ہم واپس وارڈ میں آ گئے، تبھی آغا جانی کو طاہر علیمی کی کال آئی اور انہوں نے بتایا کہ ان کے مرشد پاک پتن سے کراچی آئے ہوئے ہیں، اگر ان سے ملاقات کا ارادہ ہو تو کسی وقت وہ اسپتال آ سکتے ہیں۔ آغا جانی نے انہیں کل شام عصر کا وقت دیا۔ رضا بے قصور ہوتے ہوئے بھی سافریت کا شکار بن گیا، تو جس سے اس کی دشمنی تھی اس کی موت کی وجہ بھی یہی رہی ہوگی۔ آغا جانی جب زیبا کی بیل ہو گئی اور ان کی ملاقات وجاہت صاحب سے ہوئی تب ان کی کیا حالت تھی۔ اذان میاں ہم یہاں پریشان ہوئے جا رہے تھے کہ اگر زیبا کی بیل ہو گئی تو وہ یہاں آ کر کیا قہر ڈھائے گی، اور جو بیل نہ ہوئی تب بھی ہم اپنی بچی سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ آگے کنواں پیچھے کھائی، کیا کریں، عجیب پریشان کن صورتحال تھی۔ زیبا کی بیل کی خبر بھی ہمیں راحت نہ دے سکی اور ہم سراپا سوال بنے آغا جان کے ساتھ تھے کہ اب کیا ہوگا۔ وجاہت راستے میں ہے۔ گھر آ کر زیبا دوڑ کر ہمارے سینے سے لگ گئی اور بے تحاشا رونے لگی۔ رضا کی ناگہانی موت اور جیل کی صحبتوں نے اس کا برا حال کر دیا تھا۔ آغا جان سے بھی گلے لگی اور شکایتیں کرنے لگی۔ آغا جان آپ ہمیں لینے کیوں نہ آئے؟ ٹھیک کہتے تھے رضا کے والدین، سفید رنگ واقعی منحوس ہے، یہ سفیدی کھا گئی ہمارے سہاگ کو۔ ہم نے زیبا کو سہارا دیا اور کمرے میں آرام کی غرض سے لٹا آئے۔ ہم دونوں ہی حیران تھے کہ لگتا تھا سب ٹھیک ہے۔ گھر میں سوگواری طاری تھی، مگر کیونکہ گھر بچوں والا تھا تو ماحول کچھ ہی دن میں بہتر ہو گیا۔ ایک دن آغا جان نے کہا، صوبیہ، ہو سکتا ہے وجاہت ٹھیک کہہ رہا ہو، مراد نے پیسے کے زور پر زیبا کو اس قتل میں ملوث کیا ہو، اصل حقائق کچھ اور ہوں۔ ہو سکتا ہے جب آپ زیبا سے ملی ہوں وہ واقعی صدمے کے زیر اثر ہوں۔ ہمیں بھی لگا ہاں شاید، کیونکہ زیبا اب نارمل تھی اور گھر کا ماحول بھی۔ زیبا کی بیل ہو گئی تھی، کیس ختم نہیں ہوا تھا۔ زیبا ہر وقت رضا کو یاد کر کے روتی رہتی تھی، مگر پھر بچوں کے ساتھ اپنا غم کم کرنے کی کوشش کرتی اور رات میں اکثر ہمارے کمرے میں آ جاتی جب تک اسے نیند نہ آتی، یا ہم اس کے کمرے میں بیٹھے رات گزار دیتے۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، بخار رہنے لگا تھا۔ انہی دنوں خبر آئی کہ ہماری چچا زاد کلثوم کو دل کا دورہ پڑا ہے، وہ اسپتال میں ہے، ہمیں جانا تھا۔ وجاہت کو بھی ایک میٹنگ پر جانا تھا تو آغا جان نے کہا کہ صوبیہ آپ کو وجاہت ڈراپ کر دیں گے، ہم زیبا کے پاس رکتے ہیں، تیز بخار ہے، اکیلا چھوڑنا ٹھیک نہیں۔ نگار بھی اپنے والدین کی طرف ہیں۔ دل نہیں مان رہا تھا، مگر گھنٹہ 2 گھنٹے کی تو بات تھی۔ وجاہت واپسی پر ہمیں اسپتال سے لے آئیں گے۔ ہم اپنی بہن کی عیادت کو اسپتال آ گئے، مگر دل گھر میں ہی پڑا تھا۔ دوبارہ ہم نے کال کی آغا جان کو، انہوں نے تسلی دی کہ سب ٹھیک ہے، ہم مطمئن ہو گئے۔ قریب 1.5 گھنٹے کے بعد وجاہت ہمیں لے کر گھر آئے۔ رات کے 8 بجے کا وقت تھا۔
وجاہت کے ساتھ ہم گھر میں داخل ہوئے تو وہی ناگوار بدبو بیٹا ہماری حالت غیر ہو گئی۔ وجاہت بھی محسوس کر رہے تھے۔ ہم آغا جان کے کمرے کی طرف دوڑے اور وجاہت ہمارے پیچھے۔ آغا جان وہاں نہیں تھے۔ وجاہت زیبا کے کمرے کی طرف گئے۔ امی کہہ کر رہ گئے۔ ہمارا دل بند ہونے کو تھا۔ کمرے کا منظر ہم آپ کو کیا بتائیں اذان میاں، پورا کمرہ خون میں رنگا ہوا تھا، ہمارے آغا جان کا خون۔ ان کی لاش دونوں ٹانگیں بندھی ہوئی تھیں اور ہاتھ بھی، گردن کمر کی طرف گھومی ہوئی تھی اور زیبا آغا جان پر چڑھ کر ان کی آنکھیں نوچ کر کھا رہی تھی۔ وہی رضا کی طرح ادھڑی ہوئی لاش اور وہی بک بک جاری تھی، اس نے اپنا بدلہ لے لیا تھا۔ اوف، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے کہ یہ معصوم کمزور نظر آنے والی لڑکی کس قدر شفاق ہے، اپنے شوہر اور اپنے باپ کا بہیمانہ قتل کس قدر تشدد پسند ہے، مگر نہیں، یہ لڑکی نہیں، وہ ابا یومی، وہ ہے قاتل، وہ ہمیشہ سے اپنی موت کا بدلہ لینا چاہتی تھی۔ یہ داستان سنانے کے بعد آغا جانی کے چہرے کی اذیت ناقابل بیان تھی۔ اس واقعے کے بعد ہمیں ابا یومی سے کوئی بعید نہ رہی کہ وہ کس کس کا کیا حشر کرے گی۔ اگلے دن زیبا پھر نارمل تھی اور باپ کی موت پر بے حال تھی۔ وجاہت اب بھی اسے بیمار سمجھ رہے تھے، مگر اس بات پر یقین کر چکے تھے کہ رضا کا قتل بھی زیبا نے ہی کیا ہے اور مراد سنجرانی کس حد تک حق پر ہے۔ وہاں مراد سنجرانی کو آغا جان کے قتل کی خبر ہوئی تو وہ تعزیت کے لیے آئے۔ وجاہت کے رویے میں لچک تھی اور باہمی گفتگو سے دونوں میں قصاص کا معاملہ طے پا گیا، کیونکہ اب مراد سنجرانی جانتے تھے کہ زیبا شدید ذہنی عارضے میں مبتلا ہے اور جب اسے دورہ پڑتا ہے تو وہ اس سفاکیت پر اتر آتی ہے۔ آغا جان کی موت کے بعد ہم تو نصف ہی رہ گئے تھے۔ بچوں کا گھر تھا، مباد از زیبا پھر کسی کو نقصان پہنچاتی۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ اب زیبا کو زنجیر ڈالنی پڑے گی۔ اب ہم کسی اور کو رونے کے متحمل نہیں تھے۔ وجاہت ہمارے فیصلے کے خلاف تھے۔ انہیں لگتا تھا زیبا کو علاج کی ضرورت ہے، مگر ایک رات وجاہت نے بھی اپنی آنکھوں سے ابا یومی کا اصل روپ دیکھ لیا، جب وہ اپنے کمرے میں بلی کی صورت لیے ہماری بربادی کا جشن منا رہی تھی۔ وجاہت نے زیبا کو لاک کیا اور ہمارے پاس آ کر ساری بات بتائی اور پوچھا کہ ایسا کیوں ہے، یہ سب کیا ہے۔ جو راز اب تک ہم نے چھپایا وہ آج کھل گیا تھا اور آدھا سچ وجاہت کے لیے بھی نقصان دہ ہوتا، تو لہٰذا ہم نے تمام تفصیلات وجاہت کو بتا دیں۔ یقین کرنے کے علاوہ وجاہت کے پاس کوئی راستہ نہ تھا۔ بہت محبت کرتا ہے زیبا سے، وہ ہی کیا ہم سب، لیکن اس آفریت نے ہماری زیبا ہم سے چھین لی۔ تب سے اب تک زیبا زنجیر میں جکڑی اپنے کمرے میں رہتی ہے۔ بہت تھوڑے وقت کے لیے ابا یومی اس کا جسم چھوڑ بھی جاتی ہے، مگر زیادہ تر وہ زیبا پر مسلط رہتی ہے۔ مگر وہ روتی کیوں ہے؟ اب تو اپنا بدلہ لے چکی ہے۔ وہ زیبا روتی ہے اپنے حال پر، رضا کی موت پر، اپنے باپ کی موت پر، اپنے اجڑ جانے پر، اپنی قید پر، اپنی بربادی پر۔ مگر اس کی آواز اسی منحوس بلی جیسی ہے، سنی ہوگی آپ نے، کبھی انسانی کبھی بلی نما آوازیں۔ جی آغا جانی سنی ہے۔ ہمیں نہیں لگتا زیبا بچ پائے گی، لیکن ہم ایک آخری کوشش ضرور کریں گے۔ کل طاہر علیمی کے مرشد سے مل کر وجاہت ساتھ ہوتے تو بہتر تھا۔ آغا جانی ان حالات میں انہیں ساتھ ہونا تھا۔ میں چاہ کر بھی یہ بات کہنے سے خود کو روک نہ پایا۔ شروع دن سے یہ بات میرے دل میں کھٹک رہی تھی اور آج بھی۔ یہ سب سن کر کہ وجاہت بہن سے بہت پیار کرتے ہیں، میں خود کو روک نہ پایا۔ یہ کیسا پیار ہے؟ وجاہت پہلے فیصلہ آباد گئے ہوئے تھے، وہاں کچھ زمین کے سودے کرنے تھے۔ قصاص کی رقم بہت رکھی ہے مراد سنجرانی نے۔ وجاہت ہر قیمت پر یہ کیس ختم کروا کر ہی لوٹیں گے۔ زمینیں بیچ کر وہ اب سکھر گئے ہوئے ہیں۔ او میرے خدا، میری سوچ کس قدر غلط تھی وجاہت کے بارے میں۔ تمام حقیقت سے انجان میں وجاہت کو پہلے دن سے لاپرواہ، بے حس اور نہ جانے کیا کیا سوچ رہا تھا۔ سچ ہے، مکمل آگاہی سے پہلے کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم کر لینا کتنی بری بات ہے۔ میں دل ہی دل میں شرمندہ ہوا تھا۔
داستان مکمل طور پر اب میرے سامنے تھی، ایک بے ارادگی کی گئی غلطی اور اس انتقام کی آگ میں جلتی آبا یومی۔ ایک پورا گھرانہ اجاڑ چکی تھی اور اب بھی جان چھوڑنے پر تیار نہ تھی۔ خدا جانے ہمدانی اس عذاب سے کیسے نکل سکیں گے۔ اللہ کرے طاہر علیمی کے مرشد کچھ کر سکیں۔ میرا تجسس قدرے کم تھا، کئی سوالوں کے جواب مل چکے تھے، اس لیے طبیعت میں بحالی محسوس ہوئی۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ میں نے آغا جانی سے اجازت لیتے ہوئے کہا کہ مجھے آفس میں ضروری کام ہے، کل دن میں 2-2:30 بجے تک واپس آ جاؤں گا۔ میرا نمبر سیو کر لیں، اگر ضرورت ہو تو کال کر لیجئے گا۔ میں کچھ گھنٹے سو لوں، آپ بھی آرام کر لیں۔ آغا جانی دعائیں دیتی زیبا کے کمرے کی طرف بڑھیں اور بولیں، آذان میاں جیتے رہیں، آپ آرام کریں، ہم زیبا کو دیکھ لیں، پھر عبادت کے احاطے میں آرام کے لیے جائیں گے۔ شب بخیر کہہ کر میں لان میں آ کر ہری گھاس پر لیٹ گیا۔ کھلی زمین اور کھلا آسمان، کس قدر وسعت لیے یہ دنیا میں ایک اور دنیا، انسان اور بے شمار رب کی تخلیقات، کون کون سی مخلوق کس روپ میں ہے کون جانتا ہے۔ وہ جو نظر آتی ہیں اور جو نظر نہیں آ رہی، ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ یہ خیال آتے ہی میں نے امی کو کال کی۔ بیل جا رہی تھی مگر امی نے کال ریسیو نہیں کی، اور رات کے 3 بجے ہیں، سو رہی ہوں گی۔ مگر اگلے ہی لمحے امی کی کال آئی، خیر خیریت کے بعد دم کروایا اور پھر سکون آ گیا۔ وہ تہجد کے لیے اٹھی ہوں گی۔ میں نے کہہ دیا تھا ایک دوست کی بہن اسپتال میں ہے، اس کے ساتھ رکا ہوں، اس لیے میں بھی اس وقت تک جاگ رہا ہوں۔ صبح فیکٹری گیا، واپسی 3 بجے تک اسپتال۔ آغا جانی منتظر تھی، انہوں نے بتایا کہ پیر صاحب شام 5 بجے تک آئیں گے، شاید آج یہ معاملہ حل ہو جائے۔ شام 5 بجے طاہر علیمی ایک بارش بزرگ کے ساتھ آئے۔ بعد مصافحہ طاہر علیمی نے تعارف کرایا، وہ جامعہ نعیمیہ میں پڑھاتے ہیں اور عامل بھی، پیر فرقان حیدر۔ فرقان صاحب نے آغا جانی سے زیبا کے متعلق معلومات لیں، پھر گویا ہوئے، صوبیہ بہن یہ تمام معاملات مجھے طاہر کی زبانی معلوم ہوئے ہیں اور میں نے موکلات کے ذریعے بھی معلومات اکٹھی کی ہیں۔ وہ آفریت اس وقت بہت طاقتور ہو چکی ہے، کیونکہ اس وقت سے جب تک کہ زیبا کے گلے میں وہ تعویذ تھا تب تک اس نے کوئی جسم اختیار نہیں کیا، وہ اس بلی کے جسم میں رہی ہے، یہ اب زیبا پر مسلط ہے۔ اس کا وہ بلی کا جسم جہاں دبایا گیا ہے وہ بھی کوئی قبرستان ہے جو مزید بدروحوں کا گڑھ تھا۔ ان کی تمام طاقتیں اب ابا یومی کو حاصل ہیں، کسی طرح اس جسم کو نظر آتش کرنا ہوگا۔ مگر فرقان صاحب اس کا بدلہ تو پورا ہو گیا، پھر وہ اس خاندان کا پیچھا کیوں نہیں چھوڑتی؟ میں نے پوچھا۔ بیٹا یہ مخلوقات اور ان کے انتقام نسلوں میں سفر کرتے ہیں، یہ اتنی آسانی سے پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اللہ بچی کی عمر دراز کرے، لیکن اگر وہ زیبا کو مارنے میں کامیاب ہو گئی تب بھی اس کی بد نظر اس خاندان پر رہے گی اور کوئی نہ کوئی بربادی دیکھنی پڑے گی۔ میرے علم کے مطابق بس 1 ہفتہ اور وہ کسی خاص دن کے انتظار میں ہے جب وہ زیبا کی روح کا تعلق اس کے جسم سے مکمل توڑ دے۔ میں نے پھر سوال کیا کہ اس کا بدلہ آغا جان سے تھا، اس نے زیبا کے شوہر کی جان کیوں لی؟ وہ کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، موکلات کی معلومات کے مطابق اس رات رضا جب کمرے میں گیا تو زیبا سو رہی تھی۔ اس کو یاد آیا کہ آج زیبا پر جو عملیات آغا جان نے بتائے تھے وہ نہیں کیے ہیں، لہٰذا رضا نے وہ عملیات و وظائف شروع کیے۔ رضا کے وظائف سے زیبا اٹھ بیٹھی اور اس نے حد درجہ بہکانے کی کوشش کی، مگر رضا کے مستقل پڑھتے رہنے سے وہ مشتعل ہو گئی۔ رضا نے پانی پڑھ کر چھینٹے مارے تو اس کو آگ سی لگنے لگی اور وہ تڑپنے لگی۔ رضا سے بس یہاں غلطی ہو گئی۔ محبت میں رضا سے زیبا کی تکلیف برداشت نہ ہوئی اور اس نے وہ عمل روک دیا۔ رضا نے آگے بڑھ کر اس کے زخم دیکھنا چاہے تو وہ اپنے روپ میں ظاہر ہو گئی اور رضا کو شوہر کے ساتھ کوئی عامل سمجھی اور وار پر وار کرنے لگی۔ رضا سنبھل نہیں پایا اور ناگہانی اس عفریت کا شکار بن گیا۔ او رضا سنجرانی کی ناگہانی موت کا مجھے بے حد افسوس ہے۔ محبت نے اس کی جان لے لی، وہ بھی اتنی سفاکی سے۔ تو اب آپ ہماری مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ فرقان بھائی میری بچی کی حالت نازک ہے، کچھ کریں۔ اتنا کہہ کر آغا جانی رونے لگی۔ فرقان صاحب کہنے لگے، بہن آپ کی بچی کی روح اب اس عفریت کی قید میں ہے، اس کے جسم سے اس کا رشتہ ٹوٹ رہا ہے۔ بے شک اللہ کے کلام میں بہت طاقت ہے، بہت اثر ہے،
मगर हम ला इल्म हैं कि इसको कैसे काबू किया जाए। ये कोई छोटी मोटी चीज नहीं है बहन। मैं आपको कोई उम्मीद नहीं दिला सकता। वो आफरियत बेहद कुव्वतों की मालिक है और इसकी सफाकियत का अंदाजा है आप लोगों को। वो पहले ही मिस्र के जादूगरों की मलका रही है। देवी मानते हैं वहाँ के लोग इसे। इसका चेहरा बिल्ली और धड़ औरत का होता था, पर अब बुरी ताकतों और शैतानी अमलियात की वजह से इसका मुकाबला करना आसान नहीं। कोशिश करके सबसे पहले इस बिल्ली का जिस्म नजर आतिश करवाएं, शायद इससे वो कुछ कमजोर पड़े। ये तमाम बातें सुनकर मुझ समेत आगा जानी की रही सही उम्मीद भी टूट गई। इन्हें दिलासा देते तो कैसे, मुझे खुद बेहद अफसोस था। हम तो ये सोच रहे थे कि मुर्शिद फुरकान शायद अब आयूमी से निजात दिला सके, मगर अब कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। मैं और आगा जानी कई घंटे सुन सन्नाटे में बैठे रहे। अचानक इन्हें कुछ याद आया। उन्होंने वजाहत को कॉल मिलाई। वजाहत बेटा आप कहाँ हैं? वो सक्खर में था और कल कराची पहुँचने वाला था। वजाहत आप कराची ना आए, आप फैसलाबाद जाएं और खैरदीन से मिलें और उससे पूछें उस मनहूस का जिस्म खैरदीन ने कहाँ दफनाया है। इसको तलाश करके नजर आतिश करें। ज़ेबा की जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। वो देर तक रोती रही। वजाहत को मुर्शिद फुरकान की दी हुई मालूमात फराहम की। मैंने दिल से दुआ की कि वो जिस्म मिल जाए और वजाहत इसे जला सकें। मगरिब की नमाज के बाद मैं लॉन के बेंच पर सिगरेट पी रहा था कि फार्मेसी पर एक आदमी आया। गौर किया तो वो जाहिद था, हमारी फैक्ट्री में वर्कर। मैंने इसे आवाज दी, जाहिद सब खैरियत है? तुम यहाँ? कौन बीमार है? बस यार खैरियत ही तो नहीं है, बड़ी आपा की तबीयत खराब है। क्या हुआ इन्हें? यार इन्हें पानी की कमी है। इनके हाथ पांव टेढ़े होने लगते हैं, मौसम भी गर्म है। गुर्दों की भी तकलीफ है जिसकी वजह से आए दिन चेहरा, आंखें, होंठ सब सूज जाता है। पहचानी नहीं जाती ये बड़ी आपा हैं। ओ बहुत अफसोस हुआ सुनकर। कब से है ये हालत इनकी? यार जमाना हो गया। मियाँ बच्चे सब आजिज हैं। दर दर की ठोकरें खाने के बाद मालूम हुआ कि ये कोई ऊपरी चक्कर नहीं बल्कि काबिल इलाज बीमारी है। तो अब यहाँ लाए हैं, पहले से अब बेहतर हैं। ओ तो तुम लोग समझते रहे कि कोई और असरात हैं। हाँ यार हमेशा से यही सुनते आए हैं। फलां पे जिन चढ़ गया, इसके हाथ पांव मुड़ गए, फलां की शक्ल बदल गई, फलां की आवाज बदल गई। इन्हीं वाहियात बकवास को जहन में रखकर कभी तौफीक ही नहीं हुई ये सोचने की कि ये बीमारी भी हो सकती है। कौन सा मजार, कौन सा बाबा, कौन सा आमिल जो हमने नहीं छोड़ा। मगर आजकल सब के सब शोबदाबाज हैं। अगर तुम बीमार नहीं भी हो तो भी ये ऐसे राग देंगे कि तुम्हारे कंधे पर भार आने लगेगा। हम दोनों हंस पड़े। वो तो शुक्र हुआ हम एक जगह गए तो उन्होंने डांट कर भगाया कि इसे ले जाओ, इन्हें डॉक्टर को दिखाओ, कोई जिन भूत नहीं है इस पर। वो हैं तो ऐसे ही मगर जिन उतारते हैं बहुत कामिल हैं। ये सुनकर मेरे कान खड़े हो गए। अच्छा कहाँ हैं? क्या मुझे इनका एड्रेस दे सकते हो? क्यों भाई खैरियत? हाँ मैं मिलना चाहता हूँ। मगर क्यों? यार मुझे लगता है मुझ पर किसी ने कुछ करा दिया है, बंदिश वगैरह। काम में जी नहीं लगता। मैंने बहाना घड़ दिया। अरे यार वो नहीं देखेंगे, इनके ये काम ही नहीं। बीमारी, झपटिया, जादू, सास नंदों के झगड़े, बंदिश सबको भगा देती हैं वो बस जिन उतारते हैं। ओहो तुम इस बात को छोड़ो, वो जिन भगाते हैं या बिठाते हैं। तुम एड्रेस दो, मुझे मिलना बहुत जरूरी है। जाहिद मुंह खोले मुझे देखने लगा, फिर एड्रेस समझाया। कराची एयरपोर्ट जाते हुए कब्रिस्तान पड़ता है, अजीम पूरा कब्रिस्तान। बस वहीं उनका बसेरा है। 2 भाई हैं, वहीं रहते हैं। मुझे क्योंकि कराची घूमने और यहाँ के रास्तों का इतना इल्म नहीं था, इसलिए एड्रेस ठीक से समझ नहीं आया और जाहिद का फोन नंबर ले लिया। क्या तुम किसी दिन मुझे वहाँ ले जा सकते हो? यार मैं घर से नौकरी, नौकरी से घर वाला बंदा हूँ। मुझे इतनी दूर के रास्तों का पता नहीं, भटक गया तो और मुसीबत। अच्छा कल जोहर में चलो, फ्री हूँ। हाँ मगर 3 बजे के बाद का रखो, फैक्ट्री से आने के बाद। मगर तुम्हारी छुट्टी तो 8 तक होती है। हाँ मगर मैं 4 दिन की छुट्टी पर हूँ, इसलिए कल दिन में तुम्हें वो जगह दिखा देता हूँ। मुझे उम्मीद बन गई थी। अल्लाह के लिए कुछ मुश्किल नहीं, वो मुसब्बबुल असबाब है। कहीं से एक दर बंद हो तो वो 100 रास्ते खोल देता है। जुल्म की रस्सी चाहे जितनी दराज हो, जब अल्लाह रस्सी खींचता है तो जालिम को कहीं जाए पनाह नहीं मिलती। वो रब्बे रहीम है। इस वक्त जाहिद का यहाँ इस तरह मिल जाना शायद कुदरत का एक इशारा है। मैं एक नई उम्मीद के साथ आगा जानी की तरफ रवाना हुआ।
नर्स कह रही थी कि इसे समझ नहीं आ रहा, बार बार मशीन ज़ेबा को मुर्दा जाहिर करती है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।